وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ لکھنے والے لکھتے ہیں، امام شافی نے بھی خیر کہہ دیا کہ بولتے تو حسن ہیں، زبان سے نکلنے والے کلمات بتاتے ہیں کہ یہ نبوت کی زبان بولتا ہے، اس نے ضرور سبق لیا ہے، کیونکہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو پالا بھی تھا اور پیار بھی دیا تھا. کسی نے ایک دن پوچھا کہ ہم نے زندگی میں آپ کو کبھی پریشان دیکھا ہی نہیں ہے. میں سر زہدک، آپ اتنے زائد ہو، آخر تو انسان ہو، پتھر کے تو نہیں بنے ہوئے، آپ کی بھی ضروریات ہیں، آپ کی بھی سوچیں ہیں، آپ کے بھی افکار ہیں، راز کیا ہے؟ انہوں نے مسکرا کے چار راز پیش کیے تھے. کہتے علیم تو بأن رزقی لن یأخذہ غیری فاطمئن قلبی لہ. لوگوں کو یقین نہیں ہے، مجھے تو یقین ہے جو میرا رزق ہے وہ مجھے مل کے رہے گا، میرا دل مطمئن رہتا. وعلمت بأن عملي لن يقوم به غيري فاشتغلت به. مجھے یقین ہو گیا کہ میرا کام، میری عبادت، ذمہ داری میں نے ہی کرنی ہے، میں اپنے کام میں لگا رہتا ہوں. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میں ظہر کی نماز کو، اچھا بھائی ذرا میں مشغول ہوں آپ پڑھ دیں، اچھا عصر کی آپ پڑھ دیں. اگر ایسا ہوتا تو مالدار تو اس طرح نمازیں تقسیم کیے رکھتے. میری ذمہ داری میں نے کام کرنا ہے، میں اپنے کام پورے کرتا. وعلمت بأن الله مطلع علي فاستحييت أن أقابله على معصية. لوگوں کو یقین نہیں، اس لیے جب وہ شام عشاء ہوتی ہے، بلکہ آج تو شام عشاء کا بھی انتظار نہیں ہوتا، کمرے میں گئے، دروازہ بند کیا، کون دیکھ رہا ہے، موبائل کھولا، جو چاہے دیکھ لیں. مجھے یقین ہے کہ میں انا تحت الرصد الالہی، میں اللہ کی ریڈار کے نیچے ہوں، ایک ایک لمحہ میرا اللہ کے سامنے، کوئی چیز مخفی نہیں ہے. اس لیے میں گناہ نہیں کرتا کہ میں اللہ کا سامنا کیسے کروں اگر اسی حالت میں مجھے موت آ گئی. وعلمت بأن الموت ينتظرني فأعددت الزاد للقاء الله. مجھے یقین ہے، شاید لوگوں کو یقین نہیں ہے، کہ موت کا شیر جوان ہے، کسی وقت بھی مجھے دبوچ سکتا ہے اور ایک لمحہ لگے گا. لوگوں کو لمبی ویڈیو ہوتی ہیں، اچھا یہ کروں گا، میں یہ کروں گا، اتنا بڑا چارٹ بنائیں گے. آج کل جتنے بھی یہ بڑے بڑے کورسز کرنے کروانے والے نا، کہ اچھا جی میرا بی این جے ہے اور میرا یہ ہے، لیکن کوئی بھی ایسا کارنر جہاں وہ لکھتے ہی نہیں ہے کہ اگر موت آ گئی تو ساری چیزیں یہاں رہ جائیں گی. اس لیے اللہ عز و جلال کے اس بندے نے کیا کہا، مجھے پتا ہے میری موت کسی وقت بھی آ سکتی ہے، بس موت کی تیاری کرتا رہتا ہوں.